बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माइंड ग्रूमर्स का प्लेटफॉर्म और रियलिटी टॉक शो के साथ औरंगजेब सोहरवर्दी। जैसा कि पिछले प्रोग्राम में भी बात हुई कि हर प्रोग्राम में हम कुछ ऐसे लोगों को लेके आते हैं जो कि अमली बात करें, हमें सॉल्यूशंस प्रोवाइड करें हमारे पर्सनल और सोशल और प्रोफेशनल मसाइल के हवाले से। आज का प्रोग्राम भी बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत अमली प्रोग्राम है। आज हमारे साथ बहुत ही काबिल तारीफ, बहुत ही कॉम्पिटेंट साइकोलॉजिस्ट डॉक्टर उज़मा साहिबा तशरीफ रखती हैं। पहले तो हम उनका बहुत बहुत खैर मकदम और वेलकम करते हैं और शुक्रिया अदा करते हैं कि वो आज हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हुई। थैंक यू मैम। बहुत शुक्रिया, थैंक यू मुझे बुलाने के लिए। जी, आज के प्रोग्राम में मैं आगाज करना चाहूंगा कि कोरोना से पहले दुनिया चल रही थी, कोरोना ने आके दुनिया के निजाम को दरम बरम कर दिया। इस सिचुएशन में जो मेडिकल प्रॉब्लम्स थी, जो मेडिकल स्ट्रेटजीज थी वो अपनी जगह पे, लेकिन जो पूरी दुनिया में और हमारे मुल्क में खास तौर पे चीज ऑब्जर्व की गई वो ये थी कि इनफरादी और समाजी रवैये और रिस्पॉन्स आपने इन 5-6 माह में कोरोना के दौरान किस तरीके की मेंटल इश्यूज को, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स को उभरते हुए देखा, किस तरीके से आपने उनको टैकल किया, क्या आपने उनको रेमेडीज सजेस्ट की, और इसके बारे में जरा रोशनी डालिएगा। जी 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 बिल्कुल, मैं रोशनी डालती हूँ। कोरोना वाली सिचुएशन जो पिछले 6-7 महीने से हम सब फेस कर रहे थे, उसमें कुछ इश्यूज ऐसे हैं जो जिनको मैं लेबल करूंगी प्राइमरी इश्यूज, और कुछ इश्यूज को मैं लेबल करूंगी सेकेंडरी इश्यूज। प्राइमरी इश्यूज तो डेफिनेटली रिलेटेड टू सिचुएशन आप उन्हें कह सकते हैं कि जब ये क्राइसिस आया तो उस वक्त एक जो मेंटल केओस आया, जब वो जो स्ट्रेस एकदम से लोगों के ऊपर आई, या मैं कहूँ कि वो जो फियर आया हैविंग डिजीज या हैविंग समवन इनटू डिजीज वगैरह, उसमें वो जो टेरर की सिचुएशन थी उसने अपने तौर पे नुकसान आप समझें कि किया। और जैसा कि ये पहले भी बात हुई कि जिन लोगों की पहले ही समझें प्रीडिस्पोजिशन होती है या पहले ही कोई टेंडेंसी होती है, उनके लिए तो बहुत ज्यादा सिचुएशन को हैंडल करना उनके लिए भी और उनके फैमिली मेंबर्स के लिए बहुत ज्यादा मुश्किल हो गया था। तो वो तो प्राइमरीली आप उसको प्राइमरी जो कहें इशू, वो यही हुआ कि लोगों को उस वक्त सिचुएशन को डील करना नहीं आ रहा था। फिर थैंक्स टू मीडिया एंड अदर जो हमारे फोरम्स हैं, उन्होंने मेडिकल साइड से कि आप केयर करें या आप घर से ना निकलें, वो जो सारे प्रिकॉशंस थे जिन लोगों ने लिए, तो उससे थोड़ा सा फियर भी रिड्यूस हुआ। और दूसरा ये कि जब ये सिचुएशन शुरू हुई थी तो थोड़ी ज्यादा फियरफुल थी, ज्यादा आप समझें कि इसने टेरराइज किया, लेकिन फिर विद द पैसेज ऑफ टाइम थोड़ी सी बेहतर हो गई, जब अंदाजा हुआ कि अगर हम केयर कर लेंगे अपने आप को उसमें। इसी उसमें जो लोग विक्टिमाइज हो भी गए कोरोना से, जिन्होंने और जिनके घर में समझे कि नुकसान भी हो गया, उन्होंने दे लॉस्ट देयर लव्ड वंस, उनके लिए तो ऑब्वियसली ये ट्रॉमा जो है ये बहुत स्ट्रांग है। हम तो शायद एक जनरल उसमें बात कर रहे हैं ना कि ये आया और हमें डर लगा और हमने दरवाजे खिड़कियां बंद कर लिए और हम बैठ गए, लेकिन जो लोग इसका डायरेक्ट शिकार हुए, उनकी फैमिलीज में जो लॉस हुआ, उसने अपनी जगह एक टेरर, डिप्रेशन और इस तरह की एंजाइटी की स्टेट्स जो थी ना, वो प्रोवोक की। तो ओवरऑल ये कि प्राइमरी जो रिस्पांस था वो ये था, और अभी तक भी ये है। मसलन बीच में थोड़ा बेहतर हुआ, लेकिन फिर जाहिर है कि जो लोग थोड़े से टेंडेंसी होती है जिनमें, वो अभी तक भी सिचुएशन में से गुजर रहे हैं, उनको अभी भी खौफ है कि ऐसा कुछ हो ना जाए। हाउएवर सिचुएशन इज स्लाइटली बेटर, लेकिन ज्यादा एम्फेसिस मैं अब करूंगी सेकेंडरी इश्यूज के ऊपर। सेकेंडरी इश्यूज जो कि ओरिजिनेट हुए प्राइमरी इश्यूज में से, मसलन उसमें हमारी जो जनरल लाइफस्टाइल था, जनरल लाइफस्टाइल चेंज हुआ, एक तो ये हुआ। और इसके अलावा वो जो घर में रहने वाली सिचुएशन थी, जिसको हम कहते हैं कि हम लॉकडाउन में चले गए, तो वो जो घरों के अंदर सिचुएशंस हुई, वो जो हमारे इंटरेक्शंस हुए, उसमें कुछ पॉजिटिव चीजें भी हुई, कुछ नेगेटिव चीजें भी हुई। मसलन पॉजिटिव चीजों में वी केम क्लोजर टू आवर फैमिली मेंबर्स, वी लर्न हाउ टू कुक, वी लर्न हाउ टू टेक रेस्ट, और हमने बहुत सारी चीजें अच्छी भी की। लेकिन कई जगहों पे थोड़ी सी नेगेटिविटी इस तरह से आ गई कि वो कुछ लोग ऐसे जो ऑलरेडी शायद उनके होम एनवायरनमेंट ऐसी थी कि वो घर से बाहर जाके पनाह लेते थे, या वो लोग जो अपने दफ्तरों में काम करके या अपने आप को लाइफ में बिजी रख के, चैरिटी में बिजी रख के और इन सब में बिजी रख के अपने आप को घरेलू जो उनकी फैमिली की टेंशन थी उससे दूर रखते थे, उनके लिए ऑब्वियसली एक डायरेक्ट नुकसान हुआ कि वो बिल्कुल फ्लडिंग हो गई एकदम से टेंशन की। तो ये बाद में उसके इफेक्ट्स जो हैं वो अच्छे नहीं आए।
تو सेकेंडरी इश्यूज जो रिजनेट हुए उनका तो इफेक्ट अभी तक आ रहा है। उसमें ये है कि प्राइमरीली तो हम शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह डील कर गए हैं जो मेन उससे था, जो मेन इशू था उससे, लेकिन अब जो बाकी हैं उसमें जो रिजल्ट्स आए हमारे जो जनरल इंटरेक्शन और फैमिली एनवायरनमेंट से अगर नेगेटिव इफेक्ट्स हुए तो वो अभी तक चल रहे हैं। और आपने पूछा कि किस तरह के लोग आते हैं, तो इसी तरह है कि हमारे आपस में जिस तरह के ताल्लुकात होते हैं या जो कुछ ऐसे झगड़े जो फैमिलीज में होते हैं या कुछ और इश्यूज जैसे मतलब गुर्बत के भी इश्यूज हैं, कुछ लोगों के घरों में उनको बैठना पड़ा, उनके फाइनेंशियल लॉस हो गए, ऑब्वियसली वो सारे इश्यूज अभी तक उनके इफेक्ट्स आ रहे हैं। तो जनरली लोग जो हैं वो इन्हीं चीजों के साथ आते हैं कि जिनका कोई फाइनेंशियल लॉस हो गया हो या दूसरे इश्यूज जिनके फैमिली में हो गए वो। और लाइफस्टाइल चेंजेस जिस तरह के आए, जैसे हमारी बात भी हुई थी कि हम लाइफस्टाइल के ऊपर भी जरा बात करेंगे कि वो भी काफी हद तक चेंज हो गए हैं। मसलन लेजीनेस ज्यादा हो गई है लोगों के अंदर, उनको काम करने की उतनी आदत उस तरह से नहीं रही है एक। और दूसरा ये कि काम इफेक्ट हुए हैं, आपकी जो रूटीन चल रही थी बाहर अंदर जाने की वो भी इफेक्ट हुई है, अपनी जिस तरह से चल रही थी वो सारी ब्रेक हुई है। तो आई थिंक और इसके अलावा ये कि जो हमने अपनी हैबिट्स बना ली हैं लेटने उठने सोने खाने और पीने की, वो हैबिट्स भी जाहिर सी बात है उन्होंने भी एक नेगेटिव इफेक्ट डाला हुआ था। अब अगर हम जरा पॉजिटिव होके सोचें तो हम समझते हैं कि चलें अब हम आहिस्ता आहिस्ता उसमें से निकल आएंगे। लेकिन शायद कुछ लोग ऐसे हों कि जिन्होंने उन लाइफस्टाइल्स को एक्सेप्ट किया, अडॉप्ट किया, उनके लिए मुश्किल भी होगा उसमें से निकलना। लेकिन जनरली जो, और फिर अब मैं अगर अपनी बात करूं तो क्लिनिकल पॉपुलेशन जो हमारे पास आ रही है तो वो वाले लोग थे जिनके साथ ऑलरेडी इश्यूज चल रहे थे और वो इनहेंस हो गए, वो लॉकडाउन की वजह से वो ज्यादा हो गए। मगर जैसे पैनिक अगर डिसऑर्डर है तो उसके एपिसोड ज्यादा होने लग गए, अगर डिप्रेशन है तो डिप्रेशन की इंटेंसिटी ज्यादा हो गई, तो इससे काफी इफेक्ट पड़ा। तो अब चीजें जो हैं वो थोड़ी सी सेटल हो रही हैं, लोग थोड़े से नॉर्मलाइज होने की तरफ आ रहे हैं। जी अच्छा, आपकी इतनी कॉम्प्रिहेंसिव बातों से एक पॉइंट और मेरे सामने आया, वो ये कि जो कौमें या जो इंडिविजुअल्स ऑलरेडी बेटर लाइफस्टाइल पे थे वो ज्यादा बेहतर तरीके से कोप अप कर सके। तो अभी देखिए कोरोना के सिलसिले में भी बहुत ज्यादा एक वर्ड बोला जाता था, इम्यून सिस्टम। अब हमारा जी जो जी लाइफस्टाइल है, जो हमारी डाइट है, वो सारी की सारी एंटी इम्यून सिस्टम है और उसको कमजोर करने वाली है। तो रातों रात कोरोना के लिए कैसे इम्यून सिस्टम बेहतर हो सकता है? हाँ जी, लेकिन वही बात है कि ये तो इन्फॉर्मेशन है, अगर आप इसको देखें इस एंगल से कि इम्यून सिस्टम तो मल्टी डायमेंशनल तरीके से हैंडल होता है। देखें आपकी फूड से, आपकी डाइट से, आपकी फिजिकल एक्टिविटी से और आपकी सोच से, इतनी सारी चीजों से। वो रातों रात वाला तो नहीं कह सकते, लेकिन चूंकि किसी हद तक वो इस तरह से सही हो सकता है कि जब आप जिस्म की बात कर रहे हैं कि एक वायरस है जो आपकी बॉडी पे अटैक करेगा, तो आप कोशिश करते हैं कि ज्यादा से ज्यादा खुराक में ऐसी चीजें ले लें जिससे जल्दी जल्दी रातों रात बूस्ट हो जाए। तो आई थिंक थोड़ा बहुत तो ज़ाहिर है फर्क पड़ता है कि आप हेल्दी डाइटरी आइटम्स लेंगे या हेल्दी जो भी आप समझें कि फूड्स हैं वो लेंगे तो उससे चीजें बेहतर हो जाएंगी। लेकिन जो चीजें लोग अंडरस्टैंड नहीं करते वो ये कि जब आप अपने माइंड को स्ट्रेस में डालते हैं तो माइंड और बॉडी दे आर बोथ इंटरकनेक्टेड। आपने देखा है कि जब आपको जरा सी भी टेंशन या एंजाइटी ज्यादा होती है तो आप खाना भी ज्यादा खाने लग जाते हैं या आप बिल्कुल ही नहीं खाते। हालांकि अगर आप देखें तो आपके खाना खाने से आपकी टेंशन का तो कोई ताल्लुक नहीं है अदरवाइज अगर देखा जाए। मगर इसके अलावा जी भी देखें, अगर जब आप घबराहट में का शिकार होते हैं तो तेज तेज चलते फिरते हैं, काम तेज तेज करते हैं, बात भी तेज तेज करते हैं, जैसे कोई रश आ रहा है आपकी बॉडी के अंदर, तो वो बेसिकली एंजाइटी का सिम्टम है। तो बॉडी और माइंड दोनों रिलेटेड होते हैं। तो अगर आप ऐसी चीजें करेंगे जिससे आपका ब्रेन जो है वो अपनी एक्टिविटी लूज करेगा या उसके जो ब्रेन के अंदर की जो समझें कि कहना चाहिए कि जो री वायरिंग होती है वो कमजोर हो जाएगी। मसलन स्लीप अगर आप पूरी नहीं लेंगे या हेल्दी डाइट नहीं लेंगे या अपने माइंड को दिमाग को रेस्ट नहीं करेंगे तो ऑब्वियसली वो बॉडी पे तो डायरेक्ट इफेक्ट करेगा। जी। तो अच्छा डॉक्टर साहब, ये अभी मैं, चीजें हैं। जी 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 जी, प्लीज। मैं आहिस्ता आहिस्ता इन बातों की तरफ आऊंगी थोड़ा सा, चूंकि वो जी बीच मैं में एक ब्रेक भी सिचुएशन थोड़ा सा भी हुआ आपके, तो वो। जी जी मैं एक बताइए। सिचुएशन आपके सामने रखना चाहूंगा ताकि आप मजीद बेहतर तरीके से हमें गाइड कर सकें। मेरा वास्ता भी बहुत ज्यादा यूनिवर्सिटी से रहता है, पढ़ाने के सिलसिले में भी वैसे भी, और हम मीडिया में भी देखते हैं कि जी नौजवानों में बहुत ट्रेंड है जी, खुदकुशी का रुझान है, डिप्रेशन है, बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं, चूचू का मुरब्बा बने हुए हैं।
एक तरफ तो ये सिचुएशन है, और आप हमें बेहतर बता सकती हैं कि इसका एज से भी ताल्लुक है, लेकिन हर उम्र के लोग इस मसले का शिकार हो सकते हैं। और दूसरी तरफ आप जैसे लोग बैठे हुए हैं गाइड करने के लिए, यूट्यूब पे इतनी ज्यादा वीडियोस अवेलेबल हैं, इसके बावजूद हमारे रहन सहन में, हमारे दिमागी जो सेहत है उसमें बेहतरी क्यों नहीं आ रही? हाँ जी, बिल्कुल, ये बहुत अच्छी बात आपने की है। इसमें ना मैंने आइडेंटिफ़ाई किया कि देखिए इतनी सारी किताबें मिलती हैं, आप चले जाएँ, वो जो सेल्फ इम्प्रूवमेंट की किताबें नहीं होती हैं, कितनी बुक्स होती हैं, जी। और कई लोगों को बुक्स पढ़ने का बड़ा शौक होता है। तो ये तो फिर इज़ इक्वल टू हो जाए कि जो जितनी बुक्स पढ़ेगा इज़ इक्वल टू वो उतना ही परफेक्ट होगा। तो जी। बात ये होती है कि वो जो एक बैरियर होता है ना, मैं अक्सर कहती हूँ कि वो सेल्फ एसोसिएट करने का किसी सिनेरियो से, वो एक बैरियर होता है। उस बैरियर को हम नहीं कवर कर पाते। वो इतना सा भी हो सकता है, वो बहुत बड़ा भी हो सकता है। मसलन कहते हैं ना कि वो एक बुले शाह का ही वो है ना कि वे बुलिया मैं मरना नाही गोर पे आ कोई होर। वाह, जबरदस्त। यही है ना कि जब हम सिचुएशन देखते हैं, सिनेरियो किसी और के साथ पेश आ रहा होता है, हम कहते हैं कौन सा हमारे साथ ये पेश आ रहा यस, है ना? यस, अच्छा, अब फिर बिल्कुल दूसरा सही। ये कि इंसान की एक रियलिटी है, इंसान की जो है ना वो एक नेचर है, वो ये है कि वो अपने आप को डिस्टेंस कर लेता है उस सिचुएशन से जो उसको लगता है उसको एंजाइटी देगी, है ना? जैसे अंगूर यस, खट्टे यस, हैं, यस, है यस, ना? अंगूर खट्टे हैं, आप ये बिल्कुल देखिए सही। अंगूर खट्टे हैं। उसमें ये है कि जिस चीज़ को आपको लगता है कि यार इसमें ना थोड़ी-सी मेहनत करनी पड़ेगी, आप कहते हैं नहीं-नहीं मेरे लिए तो एप्लीकेबल ही नहीं है। देखिए ना इसमें तो डिफरेंट सिनेरियो दिया है भाई, ये मेरे लिए थोड़ी है। हम ना बिल्कुल अपने सही। आप को एक हम अनकॉन्शियस डिफेंस मैकेनिज्म दे देते हैं और फिर आराम से साइड पे बैठ जाते हैं। और फिर कभी-कभी हम कहते हैं किताबें पढ़ने से कौन सही होता है जी, ठीक है? ये वीडियो बनाने वाला वो तो अमेरिका में बैठ के वीडियो बना रहा है, उसको क्या पता यहाँ हमारे सरों पे क्या होती है। बिल्कुल तो सही। दिस इज हाउ वी कीप द डिस्टेंस फ्रॉम समथिंग। तो इंसान की नेचर है कि जहां उसको लगेगा ना कि मुझे यहाँ मुश्किल आने वाली है, पेश आने वाली है, मुझे अपने ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने वाली है, तो ये इसमें कोई बुरी बात नहीं। मैं भी उन्हीं लोगों में हूँ, इंसान हूँ। देखें जैसे इंसान को भूख लगती है, ठीक है, नहीं, आप उन वो लोगों में नहीं। अच्छा नहीं मैं हूँ उन्हीं लोगों में। बिल्कुल जी। ऐसे ही हूँ, आम सा बंदा। तो ये है कि हम मतलब मैं भी बहुत सारे सिनेरियो से गुजरती हूँ, मुझे भी रियलिटी पता है। अब हकीकत ये है कि हमने क्या करना है ना इस सारे उसमें, वो जो कोपिंग स्ट्रेटजीज की हम बात करें ना, तो एक कोपिंग स्ट्रेटजी जो होती है उसको वो अवॉइडेंस की भी होती है। कोपिंग स्ट्रेटजीज का मतलब ये हम्म, नहीं है कि हम किसी चीज को पॉजिटिवली ही कोप अप करते हैं, बाज दफा हम डिनाइल करके भी कोप अप कर जाते हैं, है ना? कितनी बड़ी टेंशन लेने के बिल्कुल बाद सही। हम कह देते हैं भाई ये मेरा मामला ही नहीं है, मैं तो इसमें घुसता ही नहीं हूँ, सीधी सी बात है। तो क्या होता है कि आप अपने आप को डिनाइल करके कोपिंग मैकेनिज्म आपने अपना एक्टिवेट किया और आप साइड पे हो गए और बिल्कुल सही। हंस बोल रहे हैं, जबकि कोई और है वो बेचारा टेंशन में है क्योंकि वो उस सिनेरियो से कर रहा है एसोसिएट। तो जी। जब आप एसोसिएट कर जाते हैं ना तो तब आप एक्चुअल में सिनेरियो को डील कर सकते हैं। अब हमने जो वीडियोस देखनी है या हम जो अपनी बुक्स वगैरह पढ़ते हैं, जब तक हम उनसे एसोसिएट नहीं करेंगे, उनको अपने साथ रिलेट नहीं करेंगे, हम शायद कभी भी बेहतरी नहीं ला सकते। और फिर यही बात है कि आपके अंडरलाइंग जो है ना, एक आपने एक स्कीमा रखा हुआ होता है। स्कीमा का मैंने पहले भी जिक्र किया था। स्कीमा जो है वो एक बहुत रिजिड सा, बड़ा ही एंड्योरिंग किस्म का एक थॉट पैटर्न होता है, सोच होती है इंसान की डीप डाउन कहीं पे बैठी हुई, और ये लेयर्स की तरह की होती है। जैसे आप देखें ना प्याज के ऊपर लेयर दर लेयर चढ़ी हुई होती है ना, इसी तरह इंसान की सोच के ऊपर सोच, सोच के ऊपर सोच चढ़ी हुई होती है, तो आमतौर पे वो सोच रिकॉग्नाइज नहीं हो रही होती। तो हम अनकॉन्शियसली इस चीज को कर रहे होते हैं, लेकिन एक्चुअली हम अंदर से ना बिलीफ, जिसको कहते हैं ना, बहुत कोर बिलीफ बनाया हुआ होता है कि यार मैं तो हूं ही ऐसा। वीडियोस देखने से कोई कोई इंसान थोड़ी वो हो जाता है, ठीक है? अब कई लोग ये कहते हैं लो जी साइकोथेरेपी से क्या होता है जी, बैठ जाओ बातें करो। अब आप ये देखें कि साइकोथेरेपी से ही तो सब कुछ होता है। आप ये यस। देखें, आप बात नहीं करेंगे फॉर एग्जाम्पल, आपकी बात बाहर नहीं निकलेगी, तो कैसे आपको उसका कोई नतीजा बरामद होगा? ऑल्दो कि आप हर जगह हर वक्त बात नहीं कर सकते, मगर साइकोलॉजिकल हेल्प जो है वो तो प्रॉपरली जो है ना टेलर मेड होती है एज पर एवरी इंडिविजुअल, कि वो उसके डिफेंस मैकेनिज्म जो उसने बना रखे हैं, वो अवॉइडेंस भी हो सकता है। एक डिफेंस मैकेनिज्म होता है, उसको कहते हैं प्रोजेक्शन। वो पता है क्या होता प्रोजेक्शन। है उसमें ना, इंसान ये कह के बरी जिम्मा हो जाता है
کہ एक्चुअली दूसरा बंदा ऐसा है तो अब ऐसे बंदे के क्या मुंह लगना, दूसरों पे बिल्कुल डाल सही। देता है। जैसे टीचर है, जैसे एक बच्चा है वो पढ़ता नहीं है और उसका वो, तो उसका जो इनर सेल्फ है ना, उसको एंजाइटी से बचाने, डिफेंस मैकेनिज्म आप तब यूज करते हैं जब आप एंजाइटी से बचना चाहते हैं। तो उसको ना एंजाइटी होती है कि अब मैंने पढ़ा नहीं है, तो वो साफ कहेगा मुझे ना टीचर की बात ही समझ नहीं आती एक्चुअली। बिल्कुल सही। ठीक है। और आमतौर पे लोग, बच्चों को आपने देखा होगा, वो अगर उनकी पेरेंट्स के साथ उनके क्लैश आ जाते हैं और वो डील नहीं कर पा, तो वो कहते हैं कि हम तो कोशिश तो पूरी करते हैं, लेकिन फिर जब उनको गुस्सा आता है ना तो फिर हमें आ ही जाता है। जब पेरेंट्स ऐसे हों तो बच्चे भी ऐसे ही होते हैं। अब ये क्या है, बिल्कुल ये सही। बेसिकली प्रोजेक्शन का डिफेंस मैकेनिज्म है। फिर एक और डिफेंस मैकेनिज्म होता है जिसको हम कहते हैं रिएक्शन फॉर्मेशन। उसमें क्या होता है कि जिस चीज से आप डरते हैं, जो चीज आपको लगता है आप फेस नहीं कर, आप फौरन सबमिट कर देते हैं उसके। जैसे अगर आपको किसी इंडिविजुअल से खौफ आता है कि वो आपको चैलेंज करेगा, तो आप उसके नीचे लग जाते हैं, बिल्कुल सही। सबमिट कर देते हैं। क्यों? क्योंकि आप उसकी ऑपोजिशन की एंजाइटी नहीं लेना चाहते ना, कि वो अपोज करेगा, वो गुस्सा करेगा, तो उससे बचने के लिए आप सबमिट कर जाते हैं। तो हम सारे लोग जो हैं, वो अपने इर्द गिर्द इतने सारे डिफेंस मैकेनिज्म्स बना के बैठे हुए होते हैं। अब जब तक आप डिफेंस मैकेनिज्म को खुद अपने लेवल पे ब्रेक नहीं करेंगे, आप कुछ भी नहीं कर सकते। अब देखिए, करने वाला तो कर ही लेता है ना, करने वाला तो कर ही लेता है। अगर किसी ने आपके घर आना है तो वो दुनिया से पता पूछ के आ सकता है, वो 2-4 धक्के खा के आ सकता है, वो 3-4 रास्ते भूल के आ सकता है, मगर आ जाएगा। ठीक बिल्कुल है। सही। लेकिन जिसने नहीं आना वो कहेगा जी असल में बारिश हो रही थी तो सोचा चले बारिश रुक जाए तो मैं आता हूँ। तो आप ये बिल्कुल देखिए सही। ना कि ये हमारे डिफेंसेस होते हैं। तो अगर हम सेल्फ इम्प्रूवमेंट की बात करेंगे, अगर हम ये बात करें कि जी हम सब ये चाहते हैं, जो इस वक्त सुन भी रहे हैं हम लोगों को, वो ये कहते हैं कि जी हम तो अपने आप को बेहतर करना चाहते हैं। कौन नहीं चाहता जी अपने आप को बेहतर करना? ये बात मैंने पहले भी की थी ना। लेकिन बेहतर करना तो चाहते हैं, लेकिन आपका डिफेंस मैकेनिज्म बहुत एक्टिवली डंडा लेके बाहर खड़ा हुआ होता है यस। कि बस घुसने नहीं देना किसी को अंदर, किसी किसी चीज को अंदर घुसने नहीं देना। तो हम जब लाइफ में ना साइकोलॉजिस्ट के तौर पे जब डील कर रहे होते हैं लोगों के साथ, तो हमें बड़ा क्लियर पता चल रहा होता है कि इसका क्या डिफेंस मैकेनिज्म है। अब जैसे देखिए, बिल्कुल अगर सही। कोई हमारे पास कोई अपॉइंटमेंट हो किसी की और वो भूल जाए, तो हम इसे स्लिप ऑफ माइंड कहते हैं। हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि वो भूला क्यों, क्योंकि अनकॉन्शियसली वो आना ही नहीं चाहता। कितनी बिल्कुल खतरनाक सही। बात है ना। हर चीज इंटरप्रेट होती है, इंसान की हर चीज इंटरप्रेट होती है। आपकी बॉडी लैंग्वेज, आपके मुंह से बोला हुआ एक भी जुमला, आपका देखने का अंदाज दूसरे को। आप मुझे बताएं, जब कोई कोई आपको मुंह से तो नहीं कहता कि जी आप उसको अच्छे लग रहे हैं। अगर कहीं आप अननोन लोगों में बैठे हो, तो कभी कभी कोई बंदा आपसे बात करना चाह रहा हो, तो वो जरूर या तो आपके कोई चीज देख, बुक पढ़ रहे हैं, आपकी बुक देख के आपके पास आ जाएगा, किसी तरह आ जाएगा, आपको उसके पूरे बिहेवियर से पता चल जाएगा कि वो अब आपसे बात करना चाह रहा है। और इसका बिल्कुल ऑपोजिट ठीक। भी होता है। इसका ऑपोजिट भी होता है कि कुछ लोगों के देखते ही पता चल जाता है कि उन्होंने उन्होंने मुंह पीछे करके बैठ गए, एक्चुअली वो आई कांटेक्ट ही नहीं दे रहे, वो बात ही नहीं करना चाहते। सही। तो दूसरों का बिहेवियर समझना बहुत आसान होता है। अगर आप थोड़ा सा अपनी आंखें खोल के रखें, तो आपको पता चल जाएगा कि दूसरे क्या चाहते हैं। तो हम अपने प्रोफेशन में ना ये चीजें बहुत ज्यादा फेस कर रहे होते हैं। अब आप पूछेंगे कि डिफेंस मैकेनिज्म ब्रेक कैसे करते हैं, ये जी पूछेंगे बिल्कुल आप। जरूर पूछूंगा। बिल्कुल पूछूंगा। हाँ, हम डिफेंस मैकेनिज्म ब्रेक करते हैं। ये जो डिफेंसिव गार्ड्स होते हैं ना आपके इर्द गिर्द, अनफॉर्चुनेटली आपको भी पता नहीं होता कि ये आपके इर्द गिर्द हैं। ठीक है। तो बाद दफा हमारी जो जो क्वेश्चनिंग होती है, या हमने जो अपनी स्टेटमेंट्स बनाई हुई होती हैं एक प्रॉब्लम को अप्रोच करने के लिए, हम ऐसे सिलेक्शन ऑफ वर्ड्स को यूज करते हैं, हम किसी इनडायरेक्ट सिनेरियो को यूज करते हैं, हम मेटाफोर्स को यूज करते हैं और डिफेंस मैकेनिज्म्स को तोड़ते हैं। अब देखें, जो बिल्कुल सही। लोग किताबें पढ़ते हैं, बहुत सारी बुक्स पढ़ते हैं, नॉवेल्स पढ़ते हैं, अच्छी अच्छी किताबें पढ़ते हैं, आप देखेंगे कि रिलेटिवली, नॉट ऑलवेज, मगर रिलेटिवली वो आपको ना ओपन लोग लगेंगे, उनकी ओपननेस ज्यादा होगी, क्योंकि उन्होंने बहुत सारे सिनेरियोज देखे सुने पढ़े हुए होंगे, वो रिलेट कर सकते होंगे, उनके लिए कोई चीज बहुत ज्यादा वो नहीं होगी, मतलब रिजिड नहीं होगी।
تو جتنا براڈن ہو جائے گا آپ کے مائنڈ میں سینیریوز کا، جتنا پرسپیکٹیو براڈن ہوگا، تو ہم اپنے اس میں یہ کرتے ہیں کہ مختلف سینیریوز کسی بھی انسان کے آگے رکھتے جاتے ہیں جو عام روٹین میں کوئی نہیں رکھ رہا ہوتا. کون بلی کے گلے میں تو نہیں گھنٹیاں مانگتے نا آپ بیٹھ کے. بالکل صحیح، یہ آپ ہی کی ہمت ہے. ہم ڈائریکٹ چیلنج بھی نہیں کرتے کہ بھائی سنو میاں، تم تو یہ مسئلہ ہے تمہارے ساتھ. صحیح. ہم اس کو یہ کہتے ہیں کہ بھائی دیکھو، جب بندہ اسی سینیریو میں ڈلتا ہے تو ایسا ہے کہ مسئلے تو ہوتے ہی ہیں نا. پھر وہ کہتے ہیں ہاں ہوتے ہیں. تو ایک اپروچ ہوتی ہے، بات کرنے کا طریقہ ہوتا ہے، تو اس سے وہ ڈیفینس میکینزم توڑتے ہیں. تو یہ تو ہو گئی ہماری تھراپی کی بات. تو یہ آئے گا تو پتہ چلے گا. ہم ویسے روٹین میں جو اور کوئی کوسچن کرنا چاہیں تو آپ کر سکتے ہیں. جی، اب میں تھوڑا سا گفتگو کو فوکس کرتا ہوں. دو آسپیکٹس پہ میں آپ کی رائے جاننا چاہوں گا. پہلا تو آسپیکٹ ہے کہ آپ کی پروفیشنل اور پرسنل لائف کا ایک بہت بڑا حصہ اور ٹائم جو ہے وہ کنیکٹڈ ہے اسٹوڈنٹس کے ساتھ. آپ یونیورسٹی سے وابستہ ہیں، اس سے پہلے بھی رہیں. اسٹوڈنٹس کا جو ینگ لڑکے لڑکیاں بی ایس یا ایم ایس کر رہی ہیں سائیکالوجی میں یا بزنس مینجمنٹ یا انجینئرنگ میں، کیا آپ سچویشن دیکھتی ہیں ان کو میموری کے ایشوز ہیں، ٹیچرز کے ساتھ تعلقات کی پرابلمز ہیں، کلاس فیلوز کی آپس میں رفٹس چل رہی ہیں، اس کا ایفیکٹ جو ہے وہ پڑھائی پہ پڑ رہا ہے، ٹوٹل پریشر ہے اس وقت جی پی اے لینے کا اور زیادہ سے زیادہ گریڈز لینے کا ایٹ اینی کاسٹ. اس سچویشن کو آپ کیسے اینالائز کرتی ہیں ایز اے سائیکالوجسٹ، اور آپ کیا سجیسٹ کرنا چاہیں گی، یا آپ نے اپنے ڈپارٹمنٹ میں کیا کوئی اچھی چیزیں انٹروڈیوس کروا رکھی ہیں جس سے اسٹوڈنٹس بہتر پرفارم کرتے ہیں؟ یہ میرا خیال ہے میں اسٹوڈنٹ اسٹریس کی آپ بات کرنا چاہ رہے ہیں کہ اسٹوڈنٹس کی جو اسٹریس ہے، جس میں بہت سارے فیکٹرز انوالوڈ ہوتے ہیں نا، یہ اس کی بات ہونا چاہیے کہ آپ کرنا چاہ رہے ہیں کہ اس کی وجہ کیا ہوتی ہے عام طور پہ. ٹھیک ہے، تو بہت ساری وجہ obviously اپیرنٹلی لگتا ہے جب آپ کسی کو اسٹریس میں دیکھتے ہیں، آپ کہتے ہیں بچہ کہیں اور سے چونکہ مائگریٹ کر کے آیا، اس کو آتا نہیں ہے، یا یہ کسی اور اسکول سے آیا، اس کو آتا نہیں ہے، اس کو ٹیچر کی سمجھ نہیں آتی ہے، اس کو آنے جانے کا ایشو ہوتا ہے جو پڑھائی سے ریلیٹڈ ہے. ایکیڈیمک اسٹریس اور پرسنل اسٹریس دونوں ڈفرینٹ ہوتی ہیں. جو ایکیڈیمک اسٹریس ہے وہ آپ کی پرسنل اسٹریس کو بھی کمپلیمنٹ کر رہی ہوتی ہے، اور وائس ورسا کہ جو آپ کی پرسنل اسٹریس ہے. اب جو پرسنل اسٹریس ہے نا، وہ ہے آپ ریلیٹڈ ہے آپ کی اپنی فیملی کی انوائرمنٹ سے کہہ لیں، یا آپ کے پرسنل لائف میں جو چیلنجز آپ ڈیل کر رہے ہیں اس وقت ان سے ریلیٹڈ ہے. وہ انٹرفیئر کر سکتے ہیں ایکیڈیمیا میں. کہ جیسے اگر بچہ بہت زیادہ، ہم لوگوں نے اب دیکھا یہی ہے کہ بچوں پہ اسٹریس ہوتی ہے تو وہ گھر جا کے نہیں پڑھ پاتے، یا ان کے گھر کا ماحول اتنا پرسکون نہیں ہوتا کہ وہ پڑھ پائیں. اور کبھی کبھی انفارچونیٹلی بہت پرسکون بھی ہوتا ہے، وہ تب بھی نہیں پڑھ پاتے. ٹھیک ہے نا. تو بہت بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ وہ ان کی اپنی ان کا اپنا جو انٹرنل سسٹم ہے وہ چیزوں کو پروسیس بھی ڈفرینٹلی کر رہا ہوتا ہے نا. تو بات ابھی یہ ہو رہی تھی کہ ان کو کس طرح سے ہم جو ہے وہ ہیلپ کر سکتے ہیں. اس سے پہلے آپ نے سوسائڈ کی بات کی، ہم تھوڑا سا ڈی ٹریک بھی ہو گئے تھے. تو سوسائڈل جو ٹینڈنسیز ہیں وہ اس وقت آ جاتی ہیں جب یہ اسٹریس کمپلیٹلی جو ہے نا ان مینیجیبل ہو جاتی ہے کسی کے لیے بھی. عموماً لوگوں میں ایج کا اس کا ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. آپ کی زندگی میں کسی بھی لائف کے سٹیج کے اوپر اگر آپ کے اتنے اسٹریسز ہو جائیں کہ جب آپ کو یہ لگے، ایک تو یہ لگے کہ یہ اسٹریسرز کبھی ریزالو نہیں ہو سکتے، ایک تو یہ والی سوچ آ جائے آپ کے ذہن میں، اور دوسرا آپ کو کوئی ہیلپ بھی نہ ملے وینٹ آؤٹ کرنے کے لیے بھی، گائیڈنس کے لیے بھی، اور آپ یا تو ملے تو آپ اس پہ ٹرسٹ نہ کریں. یعنی یہ دونوں فیکٹرز ہوتے ہیں نا. ایک تو آپ کا بلیف کہ یہ مسئلے حل نہیں ہو سکتے، ان کا حل ہی نہیں ہے ہمارے پاس، دنیا میں ہے ہی نہیں ایک تو حل. ایک تو یہ بات ہوگی، تو کوئی بندہ بھی اویلیبل نہیں ہے کہ چلو مسئلے کا حل تو نہیں بتا سکتا مگر چلو تھوڑا سا گائیڈ کر دے، سپورٹ کر دے، یا تھوڑا سا کہتے ہیں نا کہ کندھا مل جائے رونے کے لیے. لوگ یوزلی ٹرسٹ نہیں کر رہے ہوتے دوسروں کے اوپر، ٹرسٹ نہیں کر رہے ہوتے. تو انفارچونیٹلی یہ جو ایشوز ہیں نا، ان کا تعلق 3-4 چیزیں بس ضرور آپ دیکھ لیں. ایک تو یہ جو لاٹ آف انفارمیشن ہے نا، جس کو ہم اپنے طور پہ کہتے ہیں کہ جی انٹرنیٹ پہ ہر چیز اویلیبل ہے، یہ اس کا بھی ایک پازیٹیو سائڈ تو اوبیسلی یہ ہے کہ بہت اچھی ویلیوبل قسم کی انفارمیشن لوگوں بچوں کو ملتی ہے، اور وہ پھر جیسے پڑھائی میں یوز ہوتی ہے، اسائنمنٹس کرتے ہیں، سارا کچھ کرتے ہیں. مگر اس کی نیگیٹو سائڈ بھی ہے. پھر نیگیٹو سائڈ یہ ہے کہ بچوں کے ذہن میں اگر ذرا سی بھی کوئی نیگیٹو چیز آتی ہے کہ جیسے فار ایگزامپل میرے ساتھ یہ مسئلہ ہو رہا ہے، مجھے ڈپریشن ہو رہا ہے، مجھے انزائٹی، تو بہت ساری ویب سائٹس کھل جاتی ہیں، بہت ساری جگہوں پہ جا کے انفارمیشن. اب کیا ہے، ہوتا کیا ہے کہ جو چیز آپ دیکھنا سننا چاہتے ہیں وہی نظر آ رہی ہوتی ہے. دیکھیں آپ آلریڈی ڈپریسڈ ہیں، آپ آلریڈی اینشیس ہیں،
تو اگر کوئی انفارمیشن آپ دیکھ رہے ہیں جو کہ آپ کو یہ بتا رہی ہے کہ نہیں انشیس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تو آپ وہ نہیں دیکھیں گے. آپ کا مائنڈ فلٹر آؤٹ کر دے گا اس کو، اور اپنی اسٹیٹ کے مطابق وہ اپنی چیزوں کو ریلیٹ کرنا شروع کر دے گا، اور اس میں سے آپ نیگیٹو ہی اٹھائیں گے. صحیح. تو یہ جو مطلب یہ کہ انتہائی انریچ قسم کی انفارمیشن ہمارے پاس اویلیبل ہے. ایک دوسرا یہ جو ڈسٹریکشن ہے ہماری لائف میں، ڈسٹریکشن کا مطلب یہ ہے کہ 3-4 فوراً ایٹ اے ٹائم ہم یوز کر رہے ہوتے ہیں نا، کہ ایک ہماری ہاتھ میں فون ہے، اس پہ واٹس ایپ چل رہا ہے، لائٹ جل رہی ہے، بجھ رہی ہے، ساتھ میں جی لیپ ٹاپ کھولا ہوا ہے، ساتھ میں کانوں میں ہم نے گانے بھی لگائے ہوئے ہیں، بچے سانگ سن رہے ہوتے ہیں، ساتھ میں اپنی اسائنمنٹ بھی کرے جا رہے ہیں، اور ٹیکسٹنگ بھی فرینڈ کے ساتھ چل رہی ہے. اب آپ یہ صحیح. دیکھیں ایک طرح سے تو یہ پازیٹیو چیز ہے کہ آپ ملٹی ڈائمینشنل ہیں، لیکن کئی جگہوں پہ اس کی ضرورت نہیں ہوتی، آپ کو فوکس کی صحیح. ضرورت ہوتی ہے. لیکن اب چونکہ ہم اتنے ریپیٹ لگ گئے ہیں کہ ہم فوکس کر ہی نہیں پا رہے. تو دوسرا ایشو فوکس کا بھی ہے. یہ جو ہم بات کریں نا اکیڈیمک اسٹریس، ہو سکتا ہے کہ اکیڈیمیا میں یہ اوور لوڈ نہ ہو ورک کا، لیکن بچوں کی پروسیسنگ ویک ہو چکی ہوئی ہے. اب بچے جو ہیں اتنا فوکس نہیں کر پاتے نا کہ اس کو اس طرح سے لے کے چلیں بالکل چیزوں کو، ٹھیک. تو وہ فوکس بھی وہاں پہ نہیں ہوتا، تو وہ کہیں کسی سٹیج پہ وہ ہیلپ لیس. تیسرا یہ جو کمپٹیشن ہے، یہ جو دوڑ لگی ہوئی ہے گریڈز کی کہہ لیں، یا ایک ایک پوائنٹ سے آپ کے گریڈز آ رہے ہیں، پھر فیس ہر یونیورسٹی کی ہر جگہ کی اتنی زیادہ ہے کہ بچوں کو یہ بھی اندازہ ہوتا ہے کہ پیرنٹس کے اوپر ایک فائنینشیل برڈن بھی obviously ہوتا ہے. ہر فیملی میں ایسا ہوتا ہے، بہت کم ہوتے ہوں گے کہ جہاں ایسا نہیں ہوگا. تو زیادہ تر پاپولیشن کے ساتھ یہ تو ایک وہ بھی پریشر بچوں کے مائنڈ پہ ہوتا ہے کہ سمجھ بھی کچھ نہیں آ رہا، تو پتہ نہیں ہم پیرنٹس کے پیسے تو نہیں، میں بہت سارے ایسے بچوں سے ملی ہوں جو گلٹی ہوتے ہیں کہ ہم اپنے پیرنٹس کے پیسے تو نہیں ضائع کر رہے، کہ ہم لوگ فوکس نہیں کر پا بالکل رہے. صحیح. یہ 3-4 چیزیں. چوتھا یہ کمپنی کا بہت بڑا ہاتھ ہوتا ہے کہ اتفاق سے آپ ایسے بچے آپ کو مل گئے ہیں جنہوں نے آپ کا مائنڈ سیٹ ہی چینج کرنا شروع کر دیا ہے. وہ مختلف بیک گراؤنڈ سے آئے ہیں، ان کی کوپنگ اسٹریٹجیز بالکل ڈفرینٹ ہیں، لیکن آپ چونکہ وہ کہتے ہیں نا مین از نون بائی دا کمپنی ہی کیپس، کچھ عرصے کے بعد وہ بچہ، اس کے لیے وہ والی سوچ بالکل نارمل ہوگی جو کچھ دن پہلے اس کے لیے بہت عجیب تھی. جیسے بچے ایڈکشن میں پڑ جاتے ہیں، بچے اسموکنگ کرنا شروع کر دیتے ہیں. شروع میں یہ وہ بچے ہو سکتا ہے ہوں کہ جو نام بھی سننا نہ چاہتے ہیں ایسی چیز کا، لیکن صحیح. چونکہ وہ اسٹریس میں ہوتے ہیں، پڑھائی کی اسٹریس ہوتی ہے، اپنے دوستوں کی اسٹریس ہوتی ہے، تو وہ جی اس کو صحیح. اڈاپٹ جلدی کر لیتے ہیں، اس کو اڈاپٹ جلدی ٹھیک. کر. اب ایک بچہ اگر یہ 3-4 چیزوں میں پھنس گیا ہے تو اس کے لیے نکلنا مشکل ہے اس سارے اس میں. آپ نے کہا کہ ہم کیا سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. دیکھیں اپنے طور پہ میں بھی ایز اے سائیکولوجسٹ میں بھی اپنے آپ کو اوپن رکھتی ہوں. میں اور میرے ساتھ کے جتنے لوگ ہیں جنہوں نے یہ پڑھا ہوا ہے ان کو ساروں کو پتا ہے کہ ہاؤ امپورٹنٹ اٹ از ٹو ہیلپ پیپل. تو اگر کوئی آ جاتا ہے اپنی ہیلپ لینے کے لیے تو ہمارے پاس یوزلی کوئی نہ کوئی ٹیکنیکس ہوتی ہے. کوئی بات کر لی، تھوڑی دیر بات کر لی، تھوڑی دیر اس سے پوچھ لیا، ذرا 2-4 پوائنٹس بنا دیے، یوں کر لو، بندہ سیٹل ہو جاتا ہے، کیونکہ اس کو یہی ضرورت ہوتی ہے کہ اس وقت مجھے کوئی بتا دے کہ میں کدھر جاؤں. تو اگر صحیح. آپ اس وقت اس کو تھوڑا سا گائیڈ کر لیں، اسے لمبے چوڑے تھراپی کے پروسیس کی کہانیاں نہ سنائیں، تو بہت ساری چیزیں وہ اس وقت بھی ریزالو کر لیتا ہے. دوسرا یہ کہ کاؤنسلنگ سینٹرز جو ہیں، جہاں میں پہلے بھی رہی، میں نے وہاں پہ بھی کوشش کی کہ ایک ایسا فورم ڈیولپ ہو جائے جس میں بچے بس آ جایا کریں، کوئی صحیح. چھوٹی سے چھوٹی اسٹریس لے کے آ جائیں، بڑی سے بڑی، اور ان کو فائنینشیل بھی کوئی ایسی نہ ہو اسٹریس نہ پھر ہم دیں اس سلسلے میں. تو یہاں پر بھی یہی ہو رہا ہے کہ کاؤنسلنگ سینٹر کچھ دنوں میں انشاءاللہ، اور ویسے بھی سروسز آر آلویز اویلیبل. تو آئی تھنک دیٹس بچوں گریٹ. کو ہم انکریج کرتے ہیں بچوں کو کہ آپ چلے جائیں اور جا کے صرف اپنا ایشو کسی سے کر لیں، بات کر لیں. سارے ایشوز ریزالو نہیں ہوتے، لیکن عام طور پہ کوئی نہ کوئی آپ کو کوئی سینسیبل راستہ کوئی نکال ہی دیتا ہے کہ ایسے چلو یوں کر کے دیکھو نا، 4-6 دن تو ایسا کرو نا، پھر مجھے بتاؤ. تو ایٹ لیسٹ 4-6 دن صحیح. میں وہ کوئی نہ کوئی اپنا ہوم ورک صحیح. کر کے آ جاتا ہے. تو یہ چیز ہے بہت کہ ہم زبردست، بہت اسٹگماٹائز نہ کریں انٹرسٹنگ. اس کو. جی صحیح. جی بالکل صحیح. آپ پروگرام کے اختتام کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں، اور یہاں پہ میں کنکلوڈ بھی کرنا چاہوں گا آپ کی تمام جو ڈسکشن آپ نے کی. ایک ہمارے ہاں مشہور ہے کہ جی ہم بہت جذباتی قوم ہیں. کچھ عرصہ پہلے جی جی ایموشنل انٹیلیجنس کا ورڈ ایک بز ورڈ کے طور پہ سامنے آیا سوسائٹی میں. اس کی ورک شاپس بھی ہونا شروع ہو گئی، ٹریننگ شروع ہو گئی. کس طریقے سے یہ ایموشنل انٹیلیجنس کو آپ ایکسپلین کریں گی، اور یہ جو جذبات ہیں ان کے ذریعے ہم اپنی لائف کو کیسے بہتر بنا سکتے ہیں؟ جو جذبات زیادہ تر ہمارا نقصان کر رہے ہیں، غصہ آ جانا، زیادہ ڈپریشن کی طرف چلے جانا، تو یہ ایموشنل انٹیلیجنس کیا ہے اور اس کو کیسے ہم اپنی بہتر لائف کے لیے یوز کر سکتے ہیں؟ بالکل صحیح ہے. اچھا ایموشنل انٹیلیجنس جو ہے نا،
یہ بیسیکلی لیٹسٹ ٹرم ہے. یہ اس لیے نکالی گئی کہ جب ہم ورک پلیس پہ پرفارم کر رہے ہوتے ہیں تو کچھ ایسی چیزیں جو ہماری ورک پلیس پرفارمنس کو افیکٹ کرتی ہیں, مثلاً باس کے ساتھ غصہ کر دینا, سب آرڈینیٹس کے ساتھ جھگڑنا شروع کر دینا, ساتھ والے لوگوں کے ساتھ اچھے ریلیشن شپ نہ بنانا, یہ چیزیں نا ہماری بیسیکلی ایموشنل انٹیلیجنس وہاں سے آیا تھا. ایک کانسیپٹ تھا کہ جب آپ کلیکٹیولی کسی آرگنائزیشن میں کام کر رہے ہوتے ہیں تو یو شوڈ بی ایموشنلی انٹیلیجنٹ, اور سوشل انٹیلیجنس بھی اس کو کسی اینگل سے کہہ سکتے ہیں. اور اسی طرح سوشل ای کیو, ایموشنل کوشنٹ اب نکالا جاتا ہے. پھر دیکھا یہ گیا کہ اس کی نا بہت ساری تھیریز آئیں, کوئی ٹریڈ تھیری تھی, کوئی ماڈل تھیری تھی, کوئی کچھ تھی, مگر سب سے زیادہ ڈینیل گولمین کی تھیری اس میں مانی جاتی ہے کہ جس نے 5 فیکٹرز آئیڈینٹیفائی کیے اور اس نے کہا کہ یہ 5 چیزیں بڑی ضروری ہیں کسی بندے کو اگر اس نے اپنے آپ کو ایموشنلی ہینڈل کرنا ہے. یہ بھی میں اس کی طرف آتی ہوں. یہ ایموشنل انٹیلیجنس جو تھی پھر یہ آرگنائزیشن سے نکل کے پھر یہ پرسنل لیول پہ بھی چلی گئی. ابھی بھی اگر آپ کارپوریٹ سیکٹر میں ٹریننگ دیکھیں تو ایموشنل انٹیلیجنس کے اوپر کروائی جاتی ہیں کہ آپ نے کیسے لوگوں میں بیٹھنا ہے. اس کے 5 فیکٹرز ہیں. پہلا فیکٹر ہے دیٹ از دی آئیڈینٹیفیکیشن آف ایموشن, کہ ایٹ لیسٹ یو شوڈ بی اویئر آف یور اون ایموشن. پہلی بات یہ اویئرنیس جس کو کہتے ہیں, اویئرنیس ہونی چاہیے. دوسرا ریگولیشن ہونی چاہیے کہ اگر آ ہی گیا ہے سمجھ میں کہ آپ کا ایموشن کیا ہے, اس میں پھر جو آپ کو 4-5 بڑے ایموشنز ہیں ان کا نالج دیا جاتا ہے کہ جی اینگر, فیئر, اس کے علاوہ سیڈنس اور جوائے اور سرپرائز, اس طرح 4-5 ایموشنز ہیں. ان کو آپ سمجھ لیں کہ وہ کیسے آئیڈینٹیفائی ہو سکتے ہیں. میں اس وقت کس ایموشن سے گزر رہی ہوں, اس کی انٹینسٹی کیا ہے, پہلا اسٹیپ. دوسرا یہ کہ اب میں نے کرنا کیا ہے, دیٹ از ریگولیشن آف ایموشن. مجھے کیا جی. باہر نکل جانا چاہیے, مجھے بول دینا چاہیے, مجھے رونا شروع کر دینا چاہیے, مجھے بھاگ جانا چاہیے. تو یہ وہ کوپنگ اسٹریٹجیز آپ کو ریگولیشن سکھاتا ہے. تو میں آپ کو بتاتی ہوں کیا ہوتی ہیں. تیسرا اس کا فیکٹر ایمپتھی ہوتا ہے. ایمپتھی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ انٹل انلیس یو انڈرسٹینڈ, یہ بیسیکلی ایموشنل انٹیلیجنس جو ہے نا یہ 2 وے پروسیس ہے. یہ صرف میرے لیے نہیں ہے کہ میں ایسا کروں, یہ میرے لیے اس لیے بھی ہے کہ میں دوسروں کو کیسے سمجھوں. یہ 2 بالکل وے صحیح. پروسیس کو ہینڈل کرتا ہے. تو مجھے نا صحیح. آئی نیڈ ٹو بی ویری ایمپیتھیٹک ٹو انڈرسٹینڈ دی انٹرنل اسٹیٹ آف دی ادر پرسن. جیسے مجھے پتا ہے کہ مجھے اس وقت غصہ آ رہا ہے, میرے سرٹن سائنز ہیں باڈی کے, وہی سائنز مجھے دوسرے میں بھی دیکھنے آنے چاہیے, تو مجھے اکارڈنگلی اس کو کرنا چاہیے. اس کا بالکل ٹھیک. چوتھا جو پارٹ ہے دیٹ از سوشلائزیشن. سوشل اسکلز آپ کو آنے چاہیے کہ آپ سوشلائز کر سکیں لوگوں میں. آپ کو پتا ہونا چاہیے کمیونیکیشن اسکلز آپ کے اچھے ہونے چاہیے. یہ 4-5 ڈائمینشن سے انہوں نے اس کو ایکسپلین کیا ہوا ہے. ایموشنل ریگولیشن کی بات میں یہاں پہ سب سے زیادہ یہاں پہ انہینس کروں گی, اس کو زیادہ ایمفسائز کروں گی. وہ یہ ہے کہ کبھی بھی ایموشن کو جب آپ ایکسپیرینس کریں, جب آپ آئیڈینٹیفائی کریں, تو آپ نے لرن کرنا ہے کہ آپ اس کو اب آگے نیکسٹ اسٹیپ آپ کا کیا ہوگا. اور آپ نے کہا کہ اس کا کیا رول ہوتا ہے. جیسے اگر مجھے ڈرائنگ نہیں آتی مگر مجھے ڈرائنگ کرنے کا شوق ہے, تو نیچرلی میرے اندر کچھ کیپیبلٹی ضرور ہوگی کہ میں چیزوں کو اس اینگل سے دیکھوں کہ میں ڈرا کروں, رائٹ. ہر انسان کے اندر نا اللہ تعالیٰ نے ایموشنز بنائے ہیں, تو ان کی ہینڈلنگ بھی پرائمریلی اس کو پتا ہوتی ہے کہ کیسے کرنی ہے. ہم صرف جو لوزنگ کنٹرول ہے نا اس کو یہاں پہ ایموشنل انٹیلیجنس میں انٹروڈیوس کراتے ہیں. اور اٹ از ٹو میک ایزی فار اس والا کیس ہے کہ جی ہم 3-4 ڈائمینشن آپ کو دے دیں کہ یہ کر لیں, یہ کر لیں, یہ کر لیں. تو جب آپ ریگولیٹ کرتے ہیں ایموشنز کو تو ہمیشہ آؤٹ برسٹ سے بچنا ہوتا ہے. وہ آؤٹ برسٹ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ غصے میں ہو جائیں, آؤٹ برسٹ پینک بھی ہو سکتا ہے. اگر آپ فیئر کو ہینڈل کرنا ہے تو وہ آؤٹ برسٹ جو ہے اس کا پینک اٹیک ہوگا. اگر آپ نے سیڈنس کو کرنا ہے تو اس کا آؤٹ برسٹ رونا پیٹنا ہوگا. اور اگر آپ غصے کی بات کرتے ہیں اس کا آؤٹ برسٹ جو ہے وہ اینگر ہوگا, وہ اینگر آؤٹ ٹھیک. برسٹ ہوگا. ان تینوں سے بچنا ہوتا ہے. ہم نے ان تینوں کو بچنے کے چھوٹے چھوٹے طریقے بتاتے ہیں اس میں آپ کو, کہ پہلا طریقہ یہ ہوگا, اگر اسٹیپ وائز دیکھیں تو آئیڈینٹیفائی جیسے ہی آپ نے کر لیا ہے نا, مثلا میں سب سے پہلا یہ کام کروں گی کہ مجھے چونکہ غصہ نکالنا نہیں ہے تو میں کمرے سے باہر نکل جاؤں گی. تو شارٹ ٹرم اور لانگ ٹرم گولز اس میں بتاتے ہیں کہ آپ شارٹ ٹرم گول میں یہ کہ اپنے آپ کو ڈسٹریکٹ کر لیں, جسٹ فار 5-6 منٹس اپنے آپ کو ڈسٹریکٹ کریں, تو آپ نوٹ کریں گے کہ ایموشن کی ٹون ڈاؤن ہو گئی ہوئی ہے. اور تو پھر اس کے بعد لانگ ٹرم میں یہ ہوتا ہے کہ وہ ہمیشہ بیک اپ پہ جاتا ہے کہ کوپنگ اسٹریٹجی جو ہیں آپ کی کوگنیٹو لیول پہ, آپ کی سوچ کے لیول پہ, جو آپ کی کوگنیٹو ایبلٹیز ہیں نا, سوچ کا انداز. جیسے میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے وہ جو باتیں کی, میں نے آپ سے کہا نا کہ ڈیپ ڈاؤن کہیں پہ کوئی سوچ ڈیولپ ہو جاتی ہے, اس سوچ کو چینج کریں آپ. اور اس کو سوچ کو چینج کرنے کے لیے آپ کو 2-4 اسٹیپس لینے ہوتے ہیں. مثلاً یہ کہ اپنی سوچوں سے بھی یو نیڈ ٹو بی اویئر آف. میں نے پچھلی دفعہ, مجھے یاد آ رہا ہے, میں نے آپ سے کہا تھا کہ اسٹارٹ لسننگ ٹو یور اون انر وائس.
کہ آپ کی انر Yes. ہم شرمندہ ہوتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ یار یہ اب ہم کسی کو کیا بتائیں کہ اب جیسے آپ پبلک اسپیکنگ کرنے لگتے ہیں، آپ کی ٹانگیں کانپ رہی ہوتی ہیں، آپ کو لگتا ہے لوگ آپ پہ ہنسیں گے. تو جب میں آپ سے پوچھوں گی کہ آپ کو کیا لگ رہا ہے تو آپ کبھی بھی یہ نہیں کہیں گے مجھ پہ لوگ ہنسے، آپ کہیں گے نہیں بس مجھے ڈر لگ رہا ہے. تو آپ اس بالکل آواز کو صحیح. سنیں، وہ جو کہہ رہی ہے کہ بھائی لوگ آپ پہ ہنسیں گے، ٹھیک ہے. تو وہ جو انر وائس ہے اس کو سننے کے بعد اس کو جب آپ ایکٹیو فیز میں ہوتے ہیں نا، جب آپ کے اوپر اٹیک آیا ہوا ہوتا ہے کسی ایموشن کا، اس کو ہم ایموشنل ہائی جیک بھی کہتے ہیں، کہ جب آپ کے اوپر آیا ہوا ہے بہت زور سے ایموشن آیا ہوا، آپ دیکھیں غصے میں اگر آپ کسی کو سمجھائیں وہ آپ پہ بھی غصہ کرے گا، ہے نا. رونے پہ آپ کسی بالکل کو صحیح. سمجھائیں وہ اور زیادہ روئے گا آپ کی بات سن کے، اور کہ مطلب زیادہ آپ کو احساس ہی نہیں بالکل ہے، صحیح. اور ہی نہیں، آپ کو احساس ہی Yes. نہیں ہے نا. اور اگر آپ بالکل کسی کو صحیح. کہہ دیں وہ ڈر رہا ہو اس کو فیئر، آپ کے اس میں ڈرنے کی کیا بات ہے، وہ بھی غصہ کرے گا کہ یہ تمہارے لیے اس میں ڈرنے کی کوئی Yes. بات نہیں، میں پاگل ہوں جو میں ڈر رہا ہوں. تو ایموشن بالکل کبھی صحیح. اس کی جو امیجیٹ ہینڈلنگ ہوتی ہے نا، وہ کبھی بھی روکنا ٹوکنا نہیں ہونی چاہیے. تو Yes. آپ کا جو پہلا کام ہوتا ہے ایموشنل ریگولیشن کا، اپنے لیے بھی دوسرے کے لیے بھی، وہ سوچ کو چینج کرنا. مطلب پہلا تو obviously وہ ڈسٹریکٹ کرنا اپنے آپ کو شارٹ ٹرم میں. لانگ ٹرم گول میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنی اس سوچ کو، تھاٹ چیلنجنگ ہماری ٹیکنیک ہوتی ہے جس میں ہم ایک سوچ لے لیتے ہیں چھوٹی سی، جیسے لوگ آپ پہ ہنسیں گے والی، تو پھر ہم نا بال کی کھال اتارتے رہتے ہیں. پھر ہم کہتے ہیں کہ اچھا تم سوچو لوگ تم پہ ویسے کیوں ہنسیں گے، اگر تم اس جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہوتے تو وہ تم پہ ہنستے. تو وہ ایک انٹرنل ڈائلاگ کو ایکٹیویٹ کرنا ہوتا ہے اپنے آپ سے، اپنی ہی گفتگو کو آپ اپنے آپ سے کریں، بیٹھ کے اپنے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں تھوڑی سی دیر کے. آپ نے نوٹ کیا ہے کہ کبھی آپ انسین ایکٹ کر رہے ہوتے ہیں تو 2-4 دن کے بعد کہتے ہیں یار کتنا میں پاگلوں کی طرح کی بات کر رہا تھا، بھلا دیکھو وہ کوئی بات ایسی تھی. یہ تو نارمل فیز ہے، ہر انسان پہ آتا ہے. تو آپ ہمیشہ بعد میں سوچ رہے ہوتے ہیں کہ یہ تو میں غلط سوچ رہا تھا. تو سوچ صحیح آپ کر سکتے ہیں اگر آپ تھوڑا سا ڈیپ صحیح. ڈاؤن چلے جائیں اور اپنے ہی سوچ کو تھوڑا فوکس کریں اور ذرا غور فرمائیں کہ جو آپ کا اس وقت ذہن میں آ رہا تھا اس میں کتنی حقیقت ہے. یہ تو 2-4-6-8 دفعہ چیلنج کرنے کے بعد آپ محسوس کریں گے کہ سوچ چینج ہو رہی ہے، تو وہ آٹومیٹیکلی ایموشنل رسپانس بھی چینج ہو جائے گا. عام طور بالکل پہ جب صحیح. ہم ٹریننگز کرواتے ہیں ایموشنل انٹیلیجنس کی یا سیلف کنٹرول کی کروا رہے ہوتے ہیں نا، تو ہم وہیں پہ دین اینڈ دیر ٹیکنیکس کر کے دکھاتے ہیں کہ اچھا آپ ابھی کریں اس ٹیکنیک کو، آپ 3-4 دفعہ اپنی سوچ کو چیلنج کریں، دیکھیں کیا ہوتا ہے. تو آٹومیٹیکلی اس کا جو اوور آل جو ایک ہیوج رسپانس ہوتا ہے نا، وہ خود بخود تھوڑا سا بہتر ہو جاتا ہے. تو وہ ایموشنل کنٹرول کی کیفیت جو ہے وہ آ جاتی ہے انسان کے اندر. تو سمپلی لبے لباب یہی تھا نا سمپلی کہ اسپلینڈڈ. ہاں جی. جی آپ بتائیے. بہت امیزنگ، بہت زبردست. دل چاہتا ہے کہ آپ بس بولتی رہیں اور ہم سب لوگ سن رہے ہیں. آپ پروگرام چاہوں گا کہ اس گفتگو بہت افیکٹ ریگارڈنگ مینٹل ہیلتھ اینڈ فٹ. جی میم، کنکلوڈنگ ریمارکس جی آپ کے. اچھا آپ آواز کٹ رہی تھی تو اس لیے میں، تو جی جی. میرے کنکلوڈنگ ریمارکس یہ ہوں گے کہ کوپنگ اسٹریٹجیز پہ چونکہ بات ہو رہی تھی کہ ہاؤ ٹو کوپ ود یور اون اسٹریس، یا اوور آل جو ہم کوپنگ اسٹریٹجیز اڈاپٹ کرتے ہیں لائف میں سکسیسفل ہونے کے لیے یا ٹینشن سے بچنے کے لیے، اس میں سب سے پہلی چیز جو میں نے ساری باتوں کا ایک آپ کنکلوژن سمجھیں وہ یہ کہ رسپانسبلٹی لینا، ایسوسیٹ کرنا کسی بھی سولوشن کے ساتھ. کیونکہ سولوشن سے ڈسٹنٹ ہو جاتے ہیں نا کہ ہم نہیں کر سکتے، کوئی اور کر کے دکھا دے، کوئی اور ہوتا ہے تو وہ کر سکتا ہے، ہم تو اس سچویشن. تو ایسوسیٹ کرنا وہ ہوگا کس وقت جب آپ رسپانسبلٹی لیں گے، جب آپ کہیں گے کہ یہ میری رسپانسبلٹی ہے. جب سیلف رسپانسبلٹی کی بات آ جاتی ہے نا، تھوڑی ایگو کو بندہ سائڈ پہ رکھ دے. ایگو جو ہے نا، کبھی پوئٹری میں ایگو پہ ڈسکس کروں گی آپ سے میں. ایگو بندے کو بڑا مرواتی ہے، حقیقت ضرور میں بھی مرواتی ہے ضرور کہ آگے ضرور. سوچتا ہے. انسان کہتا ہے کہ آپ کو پتا ہے ایگو سارے رشتے ختم کرا دیتی ہے. میں اس کو بھی تو پتا ہے آج موسم کی پہلی بارش ہے، آپ سمجھ رہے ہیں نا. تو جی جو ہے وہ بالکل صحیح. تو ایگو مرواتی ہے. تو یہ کہ تھوڑی دیر کے لیے آپ ایگو کو سائڈ پہ رکھیں اور آپ یہ دیکھیں کہ میں بھی ایک کمزور انسان ہوں، عام انسان ہوں، میں چیزوں کو ڈیل کرنا چاہیے مجھے. تو آئی تھنک رسپانسبلٹی لینے سے، ٹیک چارج آف یور اون لائف، یو کین آلویز کم اپ وتھ پازیٹیو اینڈ ہیلدی کوپنگ اسٹریٹجیز. دیر از نو ریزن کہ آپ نہیں آ سکتے. یو کین آلویز ٹیک چارج آف یور لائف. تو یہی میرا میسج ہے کہ آلویز ٹیک ریسپانسبلٹی آف یور اون سیلف. آپ نے اپنی چیزوں کا خود جواب دینا ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا. کوئی جواب نہیں دے گا. جب آپ بچوں کے سامنے لڑیں گے
تو بڑے ہو کے جب بچے آپ سے کہیں گے تو آپ ان کو کیا کہیں گے؟ کیا آپ کے پاس جواب ہوگا؟ جو چیز تھنگس ڈن آر ڈن ایکچولی، آپ باس کے ساتھ غصہ کر لیں گے تو کیا ہوگا؟ بعد میں جتنا مرضی کہیں وہ اصل میں میری نا پے رکی ہوئی تھی تو میں نے جی بالکل صحیح. ریزنز اور لاجکس جو ہیں وہ نہیں چلتی ہیں، اور جو بات ہو جاتی ہے، جو ایکشن ہو جاتا ہے، اس کا خمیازہ ہمیں بھگتنا پڑتا ہے. بھگتنا پڑتا ہے. یہ جی آپ کا جی جی جی. جی جی تو بالکل بالکل اس کے یہی ہے. ساتھ ہی جی صحیح. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحبہ، ایک دفعہ پھر بہت ہی ونڈرفل پروگرام. یقیناً سننے والوں دیکھنے والوں کو بھی بہت مزہ آیا ہوگا. یہ جو آپ نے پوئٹری کی بات کی ہے، نیکسٹ پروگرام میرا خیال ہے صرف پوئٹری پہ ہوگا، اور آپ کو جلدی میں انشاءاللہ انفارم کروں گا. جی تھینک یو ہاں ویری مچ، صحیح ہے. آپ کا بہت شکریہ کہ آپ تھینک یو. تشریف لائیں. ہماری طرف سے خدا حافظ. اینڈ ڈیئر ویورز، اللہ حافظ. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. اللہ حافظ.